بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے، جہاں بھی ہوں گے اللہ تعالیٰ کے حفظ و امان میں ہوں گے۔ پیارے دوستو، آج الحمدللہ سے جمعرات کا دن ہے اور 11 محرم ہے۔ آج میرے پیارے دوستو، ہم آپ دوستوں کو محبت میں شادیب گوٹ فارم کی طرف سے 11 جانوروں کی لاٹ دکھانے والے ہیں۔ تقریباً 12 جانور ہیں میرے خیال سے۔ تو آج اس کے اندر میں نے 9 بکرے آپ کو قربانی 2025 کے دکھانے ہیں، اور 2 بکری دکھانی ہے، اور 2 ٹیڑھے بکرے دکھانے ہیں۔ انم کے اور امار کی آفر دینے والے ہیں میرے پیارے بھائی، بالکل ہی ریٹ مناسب دیں گے، انشاءاللہ سے آپ کو مزہ آئے گا۔ اگر آج کی ویڈیو پسند آئے، آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل شادیب گوٹ فارم کو سبسکرائب کرنا ہے اور لائک کرنا ہے، اور زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے۔ انم، السلام علیکم۔ آج بابا کیسی آفر دیں؟ مہنگی آفر دیتے آپ کے چاچو کو، سستی۔ اور پھر آپ کے چاچو آپ کو لائک نہیں کرتے، شیئر بھی نہیں کرتے، بولو نا ان کو، ادھر دیکھو، لائک کرو اور شیئر کرو چاچو، سیدھی ہو نا، صحیح سی بات کرو نا، ادھر دیکھو، لائک کرنا اور ہماری ویڈیو کو شیئر بھی کرنا، کرو چاچو کو، ہم پھر ویڈیو بنا۔ چلیں دوستو، ابھی آپ کو جانور دکھاتے ہیں میرے پیارے دوستو۔ بھائی کیمرے کی ویڈیو، ماشاءاللہ سے آپ لوگ جانور چیک کر سکتے ہیں، سارے کے سارے وی آئی پی گلابی یعنی کہ کلر والے بکرے ہیں آج اس کے اندر، اور اس کے اندر 2 جو میں نے آپ کو دینے ہیں وہ ٹیڑھے گلابی دینے ہیں۔ تو کافی سارے میرے دوستوں کے مجھے کمنٹ آ رہے تھے، اور واٹس ایپ پہ بھی دوست کہہ رہے تھے کہ یار شادی بھائی کوئی کلر والے بکرے دکھائیں، ہم نے کلر والا مال لینا ہے۔ تو یہ میرے بھائی آپ لوگ جانور دیکھ سکتے ہیں، الحمدللہ سے کافی خوبصورت اور پیارے جانور ہیں، اور سارے کے سارے نا پرنٹڈ جانور ہیں الحمدللہ سے میرے پیارے بھائی۔ یہ جو بریڈ ہے آپ کو پتہ ہے پورے پاکستان میں سروائز کرنے والی چیز ہوتی ہے الحمدللہ سے۔ کافی سارے دوست کہتے ہیں کہ یار شادی بھائی ہمیں وہ چیز دیں جو الحمدللہ سے ہم سال بھر محنت کریں اور محنت کا یعنی کہ کچھ فائدہ بھی اٹھائیں۔ تو الحمدللہ سے دوستو، ان کی عمر کے حوالے سے بات کی جائے، 5 ماہ سے لے کے 6-6 ماہ کے جانور ہیں۔ ایک یہ مکھی چینا جو کھڑا نا، یہ 1 5 ماہ کا، باقی سارے 6-6 ماہ کے۔ جو ٹیڑھے بکرے ہیں نا، وہ بھی 5 5 ماہ کے۔ ایک ٹیڑھی بکرا باہر نکل گیا، وہ بھی آپ کو دکھاتا ہوں، اور ایک ایک کر کے انشاءاللہ سے آپ کو دکھاؤں گا۔ ویڈیو اگر پسند ہے، آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل شادیب گوٹ فارم کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے اور لائک کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کرنا ہے۔ دکھانے سے تو ہم آپ کو 40 جانور بھی دکھا سکتے ہیں، 50 بھی دکھا سکتے ہیں۔ پچھلی بار ہم نے ویڈیو لگائی تھی، جو حافظ صاحب کے ساتھ ویڈیو لگائی تھی، وہ تقریباً 25-26 بکرے تھے، وہ ہمارے سیارے کے سارے سیل آؤٹ ہو چکے ہیں الحمدللہ سے۔ اس کے علاوہ میرے پاس بچوں والی بکریاں بھی کھڑی ہیں، اور پٹھے بھی کھڑی ہیں، اور قربانی والے مزید بکرے بھی راجن پوری بھی کھڑے ہیں۔ لیکن یہ ایک پرنٹ والے بکرے میرے پیارے بھائی ہیں، کراچی سے شہد بھائی ہیں، ان کی خواہش پر یہ میں ویڈیو بنا رہا ہوں۔ اگر شہد بھائی نے لے لیے تو میں نے ان کو یہ ویڈیو الگ سے نہیں بھیجی، کیونکہ میں نے کہا کوئی اور بھی دوست جو پہلے بندہ رابطہ کرے گا نا، انشاءاللہ سے یہ بکرے ان کو ملیں گے۔ اور ریٹ جو دینے والا ہوں نا آج، بالکل ہی مناسب ہے، نہ تو میرے پیارے بھائی 40 ہے، نہ 35 ہے، نہ 32 ہے، نہ 28 ہے، نہ 27 ہے، صرف اور صرف مناسب ریٹ ہوگا الحمدللہ سے۔ ریٹ جب سنیں گے نا آپ، مجھے پہلے کال کریں گے کہ شادی بھائی یہ بکرے ہمارے لیے بک کر دیں۔ ابھی میں ایک ایک کر کے صحیح معنی میں آپ کے بکرے دکھاتا ہوں، ٹیڑھے بکرے بھی آپ کو دکھاؤں گا، ٹیڑھو بکروں کا جو ریٹ ہوگا نا وہ بھی آپ دوستوں نے سننا ہے کہ یار واقعی شادی بھائی نے کیا ریٹ دیا ہے۔ ماشاءاللہ سے میرے بھائی بکرے آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں، کافی خوبصورت اور پیارے بکرے ہیں الحمدللہ سے۔ کوالٹی دیکھ لیں، اس کے اندر ہر کلر ڈالا ہے، بلیک بھی ڈالا ہے، براؤن بھی ڈالا ہے، اور یعنی کہ شیرا پرنٹ کے اندر بھی ہیں۔ ایک بلیک یعنی کہ جو پانڈا نسل کے، وہ ایک پٹ بھی ہے اس کے اندر، تاکہ میں نے کہا آپ ہر بار مجھ سے مال نہ لیں۔ کوئی دوست ایسے بھی ہوتے ہیں جو کہتے ہیں یا شادی بھائی ایک دو پٹھے بھی لازمی بیچ میں ڈال دیا کریں، تو پٹھے بھی آپ دوستوں کو دکھاتا ہوں۔ باقی میرے پیارے بھائی ابھی اپنے بھائی کو بولتا ہوں، ایک ایک کر کے جانور دکھاتا ہے، پھر ٹیڑھے بکرے بھی آپ کو دکھاؤں گا، انشاءاللہ سے آپ کو مزہ آئے گا۔ تو میرے بھائی آپ لوگ یہ نہ سمجھیں میں آپ کو ایک ایک کر کے نہیں دکھاؤں گا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے میں ہمیشہ ایک ایک کر کے بکرا لازمی دکھاتا ہوں، تاکہ آپ لوگ بکرے کی کوالٹی اور خوبصورتی دیکھ لیں۔ تو میرے پیارے بھائی اگر کوئی بکرا اس میں نقص والا ہوگا وہ میرا ہوگا، کوئی بیمار ہوگا وہ بھی میرا ہوگا۔ یہ میرے دوستو الحمدللہ سے آ رہا ہے نمبر 1 پہ، نمبر میرا لکھ لیں، 0331473970 والے پر رابطہ کریں، 1034466811979 والے پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں، دونوں پہ کال بھی ہے، واٹس ایپ بھی ہے، 2 نمبر آپ کو مل جائیں گے۔ ایک اور بھی ہوگا 0334569885 والے پہ بھی آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں، ان کا بھی نمبر ساتھ میں دے دیں گے آپ کو اگر حافظ صاحب سے آپ رابطہ کریں۔ یہ میرے پیارے بھائی ماشاءاللہ سے یہ آ رہا ہے نمبر 1 پہ، ابھی آپ کو 2 نمبر والا دکھاتا ہوں، اور دوستو ماشاءاللہ سے یہ آ رہا ہے نمبر 2 پہ۔ اس بکرے کی بھی کوالٹی آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، بہت زبردست اور نایاب چیز ہے، پیور ماشاءاللہ سے بلیک پرنٹ کے اندر آ رہا ہے۔ یہ آ رہا ہے نمبر 2 پہ، ابھی آپ کو 3 نمبر والا بکرا دکھاتا ہوں۔ ایک ایک کر کے اس لیے دکھا رہا ہوں تاکہ اگر آپ لوگ مجھ سے آن لائن لیتے ہیں نا، یا کارگو پہ منگواتے بھی ہیں نا، یا آپ خود یہاں پہ بھی آتے ہیں، تو آپ کو یہ نہ لگے کہ شادی بھائی نے ویڈیو میں کیا چیز دکھائی تھی، ہمیں کارگو پہ کیا بھیجی ہے۔ تو یہ میرے بھائی آ رہا ہے نمبر 2 پہ، ابھی آپ کو 3 نمبر والا بکرا دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے میرے بھائی پیور بلیک بیتل کے اندر بکرا آ رہا ہے، اس کی کوالٹی
اور ہیڈ پیر اس کے دیکھ لیں الحمدللہ سے. اگر ہاں اس میں سے الگ الگ لیں گے دوستو اس کی پرائس آپ کو زیادہ پڑے گی. تو باقی میرے بھائی جو الگ لے گا نا اس کا کسی میں اس کے اندر 30 بھی ہے 32 بھی ہے, لیکن آپ کو پٹھے میں کیا ریٹ دے رہا ہوں صرف اور صرف میرے پیارے بھائی 25,000 کے حساب سے. جو بھائی پہلے رابطہ کرے گا ان شاء اللہ سے آپ کو مل جائے گا. یہ میرے پیارے دوستوں ماشاء اللہ سے آ رہا ہے نمبر کون سے 3 پہ آ رہا ہے نا, یہ 3 نمبر پہ آ رہا ہے. ابھی آپ کو 4 نمبر والا بکرا دکھاتا ہوں. چل یار یہ میرے پیارے دوستوں آ رہا ہے نمبر 4 پہ, 4 پہ آ رہا ہے نا, یہ 4 پہ نمبر پہ بکرا یہ دوستوں آ رہا ہے الحمدللہ سے. اس کی کوالٹی اور خوبصورتی دیکھ لیں. ابھی آپ کو 5 نمبر والا دکھاتا ہوں. اور دوستوں الحمدللہ سے یہ آ رہا ہے نمبر 5 پہ بکرا. تو میرے بھائی اگر آپ لوگ 25,000 روپے کا یہ بکرا خریدتے ہیں نا تو آپ 10,000 نہیں 15,000 خرچہ کر لیں یار. 15 کے بجائے آپ 20 بھی خرچہ کر لو, 45,000 روپے میں آپ کو بکرا پڑتا ہے نا, سال کے بعد آپ الحمدللہ سے یہ اندازہ لگا لیں آپ کا 1,00,000 روپے کا آرام سے بکے گا. 1,00,000 20 کا بک سکتا ہے, 30 کا 1,00,000 سے کم نہیں بکے گا الحمدللہ سے. اگر اللہ تعالیٰ نے ان کے نصیب یعنی کہ آپ کا نصیب اچھا کیا اور بکروں میں کوئی یعنی کہ مسئلہ مسائل نہ ہو, زندگی اللہ تعالیٰ ان کی رکھے تو یہ بات ہے. باقی موت فوت تو میرے اللہ کے ہاتھ میں ہے. تو باقی میرے پیارے دوستوں یہ آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں. نمبر کون سے آ رہا ہے؟ یہ نمبر 5 پہ آ رہا ہے. ابھی آپ کو 6 نمبر والا دکھاتا ہوں. یہ میرے پیارے بھائی آ رہا ہے نمبر 6 پہ آ رہا ہے, پیور بیتل بکرا اندر ماشاء اللہ سے لال کلر کے اندر آ رہا ہے. ابھی آپ کو 7 نمبر 8 ٹیڑھے دکھا کے پھر ویڈیو کین کرتے ہیں. پٹ بھی دکھانی ہے بلکہ آپ کو ویڈیو زیادہ لمبی ہو رہی ہے. ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی یہ 6 پہ آ رہا ہے نا, چل جلدی سے اور دکھا. اور میرے پیارے دوستو ماشاء اللہ سے یہ کون سا نمبر پہ آ رہا ہے؟ 7 پہ آ رہا ہے. نمبر 7 پہ بکرا آ رہا ہے. اس بکرے کی کوالٹی دیکھ لیں. باقی ڈاکٹر صاحب آئے ہیں ابھی, ہمارے بڑے جانوروں کو بھی انجیکشن لگا رہے ہیں ہم. ہر ہفتے کے اندر ڈاکٹر کو بلواتے ہیں, ان کے باقاعدہ ویکسینیشن کرواتے ہیں صحیح معنی میں, اور جانور کو کوئی مسئلہ مسائل ہو تو فوراً ڈاکٹر کے ساتھ رابطہ کرتے ہیں. باقی ہمیں خود کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ کیا مسئلہ مسائل ہو رہا ہے جانور کو, تو باقی ڈاکٹر صاحب سے مشورہ مزید کرنا بہتر ہوتا ہے. یہ کون سا نمبر پیارا ہے؟ 7 پیارا. بھی آپ کو اور بھی دکھاتے ہیں میرے پیارے بھائی. میرے بھائی ماشاء اللہ سے یہ مکھی چینا 8 نمبر پہ آ رہا ہے. یہ ایک ہی ہے جو 4 ماہ کا ہے 4.5 کا, باقی سارے 5 سے 6 ماہ کے میں نے پہلے ہی بتایا ہے. لیکن ماشاء اللہ سے بچے کی گروتھ اور خوبصورتی آپ دوستوں کے سامنے ہے. یہ میرے بھائی آ رہا ہے کون سے نمبر پہ؟ 8 پہ آ رہا ہے نا. 9 نمبر والا دکھا کے پھر سارے جان بلکہ پٹ بھی دکھا اور 2 ٹیڑھے بھی دکھا. یہ ماشاء اللہ سے دوستوں راجن پوری ابلگ میں بکرا آ رہا ہے. ماشاء اللہ سے یہ آ رہا ہے نمبر 9 پہ بکرا. اس بکرے کی کوالٹی دیکھ لیں اور اس کی خوبصورتی چیک کر لیں. یہ 9 پہ آ رہا ہے. ابھی آپ کو پٹ دکھاتا ہوں جو 10 جانور والے یعنی کہ 25,000 کے حساب سے ملیں گے, پھر ٹیڑھے دکھا کے ان کا ریٹ بھی آپ کو بتاتا ہوں, پھر سارا جانور ایک ساتھ چلا پھر آگے دکھاتا ہوں. یہ میرے پیارے دوستوں ماشاء اللہ سے آ رہی ہے نمبر 10 پہ پٹ آ رہی ہے. اکیلی پٹ کم سے کم میرے بھائی 35,000 روپے کی, لیکن یہ بھی آپ کو 25,000 روپے میں شاہدیب گوٹ فارم کی طرف سے آفر میں جا رہی ہے. ابھی آپ کو 2 ٹیڑھے دکھاتا ہوں پھر سارا جانور ایک ساتھ چلا پھر آگے دکھاتا ہوں. یہ میرے بھائی وہ چیزیں ہیں جو ماشاء اللہ سے 2-2 من 2.5 من تک بھی ماشاء اللہ سے جاتے ہیں, لیکن اس بار فیصل آباد میں آپ کو پتہ ہے 117 کے جی تک بھی مکرا ماشاء اللہ سے ہوا ہے فیصل آباد کے میلے کے اندر. میں یہ تو نہیں کہوں گا یہ وہی رس یعنی کہ آپ لوگ جس طرح اگر اچھی خوراک دیں گے 2 سال کی محنت میں اتنا تیار ہوتا ہے, لیکن قربانی پہ کم سے کم یہ 2 من سے اوپر ہوگا میرے پیارے بھائی. اور ان کا ریٹ کیا دینے والا ہوں, بالکل یہ گلابی بچے ہیں ماشاء اللہ سے, صرف اور صرف نہ 55 نہ 50 45,000 روپے میں فائنل ریٹ ہوگا دونوں کا. ابھی آپ کو سارے جانور دکھاتے ہیں. چہرے دکھا یار اس طرح ذرا, پیور گلابی کے اندر ماشاء اللہ سے. ٹھیک ہے میرے بھائی, دونوں بھائی بھی ہیں اور ماشاء اللہ سے ایک ساتھ کے ہیں. ابھی سارے جانور ایک ساتھ چلا پھر آگے دکھاتا ہوں آپ کو. باقی میرے پیارے بھائی ویڈیو کے اینڈ میں آپ دوستوں سے ایک ہی ریکویسٹ ہے, اگر آج کی ہماری ویڈیو پسند آئی ہو آپ نے ہمارے یوٹیوب چینل شاہدیب گوٹ فارم کو ضرور سبسکرائب کرنا ہے اور لائک کرنا ہے, اور زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا ہے. انشاءاللہ سے ہم آپ کے لیے مزید اچھی اور نیو ویڈیو لے کر آتے رہیں گے. ٹھیک ہے میرے دوستوں, یہ آپ لوگ چیک کر لیں. تھینک یو دوستوں, اللہ حافظ.